الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علیہ و صحابہ و بارک وسلم وصلی علیہ. دنیا کے تمام دیکھنے والوں کو، تمام چاہنے والوں کو، تمام پیار کرنے والوں کو، اور جہاں جہاں تک اس وقت میری آواز کو سنا اور مجھے دیکھا جا رہا ہے، جنید اقبال کی جانب سے انتہائی محبت کے ساتھ السلام علیکم. ایک بار پھر ناظرین، آپ کو پر نور صبح میں، صبح نور کے ساتھ میں دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. اور آئیے بلا توقف چلیں گے حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ الرحمہ کی تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اسم مبارک پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سیدنا نبی الحرمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار حرمین شریفین کے نبی، درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آل پاک پر، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو مدینے میں مر سکتا ہو اسے چاہیے کہ وہیں مرے، کیونکہ جو وہاں مرے گا میں اس کے حق میں سفارش کروں گا. ناظرین کرام، تصور تو صاحب بس یہی ہے اور دعا بھی یہی ہے کہ آستانے پہ تیرے سر ہو، اجل آئی ہو، اور اے جانے جہاں تو بھی تماشائی ہو. اس کی قسمت پہ فدا تخت شہی کی راحت، خاک طیبہ پہ جسے چین کی نیند آئی ہو. جنت البقیع ناظرین، دنیا کے سارے قبرستانوں میں وہ عالی مرتبہ قبرستان ہے. یہ زمین کا وہ نایاب، وہ منور، وہ معطر، وہ معمبر، وہ محترم، وہ مکرم اور وہ پاکیزہ ٹکڑا ہے جس کی مثل اس پوری کائنات میں کوئی اور ٹکڑا نہیں، جس کا انتخاب خود سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے حکم سے فرمایا. یہ وہ مقدس ترین قبرستان ہے ناظرین، جو لاکھوں کروڑوں مسلمانوں کی زیارت گاہ اور عقیدت کا، بلکہ یوں کہیے صاحب کے مودت کا، محبت کا، عشق کا مقام ہے، اور یقیناً قیامت تک رہے گا. یہ وہ مقدس ترین قبرستان ہے جس میں دفن ہونے کا تمنائی دنیا کا ہر مسلمان تھا، دنیا کا ہر مسلمان ہے، اور دنیا کا ہر مسلمان رہے گا کہ یہ وہ زمین کا مقدس ترین ٹکڑا ہے جو آسمان والوں کے لیے چاند و سورج سے زیادہ روشن ہے. یہ وہ مقدس ترین ٹکڑا ہے ناظرین، جس نے بار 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 ہا سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدمین شریفین کو بوسے دیے ہیں. یہ وہ مقدس ترین ٹکڑا ہے جس کی مٹی کو سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم اثر سے مس ہونے کا شرف نصیب ہوا. یہ وہ مقدس ترین ٹکڑا ہے ناظرین، جس نے اپنے سینے میں سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جگر کے ٹکڑوں کو سمویا ہوا ہے. صاحب، جگر کے ٹکڑوں کو سمویا ہوا ہے. یہ وہ مقدس ترین ٹکڑا ہے جہاں امت کی مائیں سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہزادے حضرت ابراہیم علیہ السلام، تمام شہزادیاں، جہاں تقریباً 10,000 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین، اہل بیت اطہار، بے شمار تابعین، اولیاء اعظام، ائمہ اسلام، محدثین، مفسرین اور دیگر خوش بخت ترین مسلمان آرام فرما ہیں. یہ وہ مقدس ترین ٹکڑا ہے جس کا ایک ایک چپا جنت کا ٹکڑا ہے، جس کا ایک ایک ذرہ ناظرین آفتاب و مہتاب سے زیادہ منور ہے، جس کی خوشبو، یعنی جس کی مٹی کی بھینی بھینی خوشبو ناظرین ہر لمحہ فضا میں تحلیل ہو کر اس کو مزید معطر اور معمبر بنا کر وہاں پر موجود تمام ہستیوں کے مرتبے اور ان کی رفتوں کا پتہ دیتی ہے کہ جو مسلمان ناظرین مدینہ پاک کا مسافر بنتا ہے یا مسافر بننے کی تمنا رکھتا ہے، اس کے دل میں جو دعا ہر لمحے مچلتی رہتی ہے، ہر لمحے جو ہے وہ یوں کہیے کہ قبولیت کے پر تلاش کرتی رہتی ہے، وہ یہی ہوتی ہے کہ کاش جمعہ کا دن ہو، کاش مدینہ پاک کی سرزمین ہو، کاش سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روضہ اثر ہو، کاش گنبد خضرا کا سایہ ہو، اور جان جانے کائنات کی بارگاہ میں بس اللہ کے سپرد کر دوں کہ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عشرہ مبشرہ کے بزم نشین ہیں اور زمین پر سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک وزیر ہیں، ان کی دعا اور تمنا منقول ہے. آپ ہر وقت یہ دعا فرمایا کرتے تھے کہ اے اللہ، مجھے اپنے راستے میں شہادت نصیب فرما اور اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر مدینہ پاک میں موت عطا فرما. ناظرین کرام، بلکہ امام مالک علیہ رحمہ، اگر ظاہر ہے اس موقع پہ وہ یاد نہ آئے تو حق ادا نہ ہوگا کہ جو اپنے
اپنے فرض یعنی جو فرض حج تھا اس کو ادا کرنے کے بعد مدینہ پاک صرف اس لیے نہیں چھوڑتے تھے کہ کہیں پیغام اجل نہ آ جائے اور زمین مدینہ پاک کی نہ ہو، یعنی وہ چاہتے تھے کہ میرا دم نکلے تو مدینہ پاک کی سرزمین پہ نکلے اور میں جنت البقیع میں دفن کیا جاؤں، اور آج وہ جنت البقیع میں آرام فرما ہے ناظرین۔ بات یہ ناظرین کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ خود تعلیم ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار علیہ السلام نے فرمایا کہ جس سے ہو سکے، میں نے ابتدا میں جو روایت بیان کی اب اس کی ریلیونسی بنتی ہے، کہ جس سے ہو سکے مدینہ منورہ میں مرے تو وہ مدینہ منورہ میں مرنے کی کوشش کرے، کیونکہ جو یہاں مرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا۔ یہی وجہ ہے ناظرین کہ جس نے سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک قول کو صاحب سمجھ لیا اور اب دل میں پیوست کر لیا وہ سب کچھ چھوڑ سکتا ہے، سب کچھ چھوڑ سکتا ہے، سارا مال دولت عزت شہرت ساری کرسی چھوڑ سکتا ہے، مگر مدینہ پاک کی مبارک سرزمین کو نہیں چھوڑ سکتا۔ ناظرین کرام جنت البقیع کی شان بیان یقین مانیے بیان سے باہر ہے کہ ترمذی شریف کی حدیث ہے کہ بروز حشر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد زمین کے تمام قبرستان میں سب سے پہلے اہل جنت یعنی جو اہل جنت البقیع ہیں وہ اپنی قبروں سے اٹھائے جائیں گے اور وہ مجتمع کیے جائیں گے۔ بس پھر مقام اور مرتبے کی بلندی کی کوئی حد نہیں۔ ذرا سوچئے کہ بقیع سے 70,000 بندگان خدا بلا حساب و کتاب جنت میں داخل ہوں گے، جن کے چہرے 14ویں کی چاند کی مانند روشن اور چمکدار ہوں گے۔ پھر ایک کی اتھارٹی کا عالم یہ ہوگا، ذرا تصور تو کیجئے صاحب، ہم شافع محشر کی شفاعت کی بات کرتے ہیں، بقیع والوں کی اتھارٹی کو دیکھیے کہ ہر ایک کو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ اتھارٹی دے گا کہ وہ 70,000 ایسے گناہگار بندے جن کی شفاعت نہیں ہو رہی ہوگی ان کی شفاعت کی باقاعدہ ان کے پاس اتھارٹی موجود ہوگی، جن کے اوپر دوزخ واجب ہو چکی ہوگی۔ آغاز کرتے ہیں علامہ صاحب آپ سے، اور میں گزارش کروں گا ناظرین آپ سے آج ذرا کچھ محبت اور عشق کی باتیں صاحب، اور جو مدینہ کے مسافر بننا چاہتے ہیں، سبھی تو بننا چاہتے ہیں صاحب، تو وہ تو ضرور آج ہمارے ساتھ رہیں۔ ذرا علامہ صاحب یہ بتائیے جنت البقیع، پہلے تو ذرا ایک اس کا ایک تاریخی جو پرسپیکٹو ہے، اس کی ابتدا کیسے ہوئی اس جنت کے ٹکڑے کی، اور پھر ظاہر ہے کائنات کے سب سے عظیم قبرستان کی جو یوں کہہ لیجئے کہ سند اس ٹکڑے کو نصیب ہوئی، اس کے فضائل سے آغاز کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ بقیع الغرقد یعنی جنت البقیع مدینہ منورہ کی یہ عظیم و سرزمین ہے کہ جسے محبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے حکم سے مسلمانوں کے مدفن کے لیے اس کو منتخب فرمایا، اور فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اسی جگہ کے انتخاب کا حکم ارشاد فرمایا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو حکم دیا گیا، تو میں یہاں یہ جملہ احباب کے اور محبت کرنے والوں کی نظر کرتا ہوا آگے بڑھوں عشق و محبت میں، کہ یہاں اللہ تعالیٰ کے محبوب کا انتخاب ہے اور اللہ کے حکم سے ہے، یہاں پہ وہی آئے گا جو اللہ کے محبوب کو محبوب ہوگا، واہ واہ واہ، اور جو اللہ کی طرف سے چنیدہ ہوگا وہی یہاں پر پہنچے گا، واہ واہ واہ۔ بہت سارے وہ ہیں کہ جو مدینے میں رہنے کے باوجود آخری وقت میں انتقال کے بعد اپنے گھروں کو آ جاتے ہیں، اور بہت سارے وہ ہیں کہ جو آخری موت کے وقت وہاں پہنچ جاتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی وہاں کی مٹی انہیں نصیب فرما دیتا ہے۔ تو یہ چنیدہ بندے ہوں گے اللہ تعالیٰ کے، جن کا انتخاب کیا جائے گا اس جگہ کے لیے، کیونکہ یہ عام جگہ نہیں ہے بلکہ اللہ کی بھی پسندیدہ ہے، اللہ کے محبوب کی بھی چنیدہ جگہ ہے یہ۔ یعنی آپ کا فرمانا یہ ہے کہ جگہ بھی منتخب کردہ اور یہاں پر آنے والے بھی جو ہیں وہ سرکار علیہ السلام کے منتخب کردہ ہیں، فرمانا نہیں ہے یہ، سمجھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اس جگہ کا انتخاب فرما لیا کہ اس جگہ پر اللہ تعالیٰ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج، حضور کی اولاد، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ اور اولیاء و صالحین تشریف فرما ہے، تو ظاہر ہے کہ جہاں اللہ کے نیک بندے تشریف فرما ہو ان کے پڑوس میں یا ان کے قرب میں کسی کو دفن کرنا یہ جب سعادت کی بات ہے، تو نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے قرب و جوار میں دفن ہونا، حضور کے اہل بیت، ازواج مطہرات کے قرب و جوار میں دفن ہونا، یہ کتنی بڑی سعادت کی بات ہے۔ تو اسی لیے آپ یہ دیکھیے کہ ہر بندے کی یہ تمنا ہوتی ہے، جو بھی تھوڑا سا بھی حضور سے محبت یا عشق کا دعویٰ کرتا ہے، ہے یا نہیں وہ بات کی بات ہے، دعویٰ کرتا ہے وہ یہی چاہتا ہے کہ زندگی میں کم از کم میری مدینہ حاضری ہو اور میں مدینہ جاؤں تو ایسا جاؤں کہ واپس پلٹ کے نہ آؤں۔
یعنی مدینے والے کہیں مقامی ان کے در پہ قیام ایسا کوئی ایسا قیام ہو جائے کہ اب مجھے مدینے والا ہی کہا جائے اور یہ کہا جائے کہ وہیں کا مقامی ہے یہ, تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا انعام ہے. اب اس کا جو پورا نام ہے بقیع غرقد, جی بقیع یہ وہ جگہ ہے جہاں پر, یعنی بقیع عربی زبان میں درختوں کے کھلے میدان کو کہا جاتا ہے, جی اور غرقد اس لیے کہا جاتا ہے یہاں پہ غرقد کے درخت موجود تھے. نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے اولاً یہاں کا انتخاب فرمایا اور کہا جاتا ہے کہ مہاجرین و انصار میں سے اولاً جن کی تدفین ہوئی ہے ان میں حضرت عثمان بن مسعود جو مہاجر صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور انصار میں حضرت اسد بن زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی تدفین اولاً ہوئی ہے. اور نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میری قبر اور عثمان بن مسعود کی قبر کے درمیان کا جو حصہ ہے وہ بقیع ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کہ اگر مجھے پہلے علم ہوتا اس فرمان کا تو میں حضرت عثمان بن مسعود کی قبر کو بہت دور بناتا تاکہ مسلمانوں کے لیے جگہ مزید کشادہ ہو جاتی. سبحان اللہ, روایات کے اندر یہ فرمایا کہ حضرت کعب الاحبار کی روایت یہ ہے, فرمایا کہ یہ وہ جگہ ہے کہ جب قبریں پر ہو جاتی ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ وہ یہاں سے قبروں سے مردوں کو, مرحومین کو جنت میں منتقل کر دیتے ہیں. اسی لیے یہ اہل محبت کے لیے جنت البقیع ہے, بقیع غرقد ہے, اور یہ وہ عظیم جگہ ہے کہ جہاں پہ تمنا انتقال کی, یعنی ایک سرزمین مدینہ پر اور بقیع کے اندر دفن ہونے کی تمنا بڑے بڑے اکابرین نے کی. اور خود حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کا قول ابھی آپ نے ذکر کیا, اور اس سے قبل اس قول کے پیچھے حدیث کیا ہے جو ابھی آپ نے سنامہ کلام میں ذکر فرمائی کہ جس سے ہو سکے, جس میں جس سے ہو سکے. کیا بات ہے جس سے ہو سکے, بھئی اگر چاہو نا کوئی آپشن آپ کے پاس ہو تو فرمایا گیا کہ جائیں اور جا کر مدینے میں مر جائیں, ہو سکے مدینے میں مر جائے. کیونکہ جو مرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا. دیکھیے حضور شافع امت ہے, اور حضور ایسے شافع امت ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ہر امتی کی شفاعت فرمائیں گے. جو شفاعت کا عقیدہ رکھتا ہوگا, شفاعت کا عقیدہ رکھتا ہوگا تو شفاعت فرمائیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ خاص طور پہ شفاعت کی بشارت انہیں کہ جو یہاں پہ تشریف فرما ہے, کیونکہ یہ وہ ہستی ہیں کہ جو سب سے پہلے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی قیادت میں نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے تشریف لے جائیں گے. میں ایک روایت مبارکہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی جو روایت آپ نے ذکر کی, میں نے بھی ذکر کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے اس فرمان کے بعد آپ نے یہ دعا کہ اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک واجعل موتی فی بلد رسولک. اور یہ بخاری شریف کے اندر ہی روایت موجود ہے کہ جس میں یہ تمنا آپ نے کی ہے کہ مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ شہر نبی میں موت عطا فرمائے. حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے آپ نے فرمایا کہ یہ دعا آپ نے اس لیے کی ہے تاکہ نیک لوگوں کا جو قرب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ وہ آپ کو عطا فرمائے. حضرت عمر فاروق اعظم کو نیکلوں کا قرب عطا ہو, خود نیک ہے, عرش مبشرہ میں حضور کے قرب خاص ہے, لیکن جب حضرت عمر فاروق اعظم کی یہ تمنا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہر مسلمان کی یہ تمنا ہونی چاہیے کہ وہاں پر جو ہے بندہ انتقال کرے, وہیں پہ جیے, وہیں پر مرے, اور نبی کے قدموں پہ جس دم غلام کا سر ہو قضا سے کہہ دو کہ ایک لمحہ بھی اب قضا نہ کرے. یہ وہ سعادت کی بات ہے. مدینے لاکھوں جاتے ہیں, ہزاروں جاتے ہیں, لاکھوں جاتے ہیں, لاکھوں آتے ہیں, لیکن اصل مقامی وہ ہے, اصل مقامی وہ ہے جسے یہ مقام نصیب ہو جائے کسی کہ جب جائے تو مدینہ منورہ کی مٹی جائے اللہ تعالیٰ سے نصیب. وہ چار مصرے کبھی لکھے تھے اس حوالے سے کہ ویسے تو ہر عاشق قرب نبی میں رہتا ہے. واہ واہ واہ, علامہ اکرام صاحب جی توجہ آپ کی چاہیے کہ ویسے تو ہر عاشق قرب نبی میں رہتا ہے, جسم کہیں بھی ہو, جسم کہیں بھی ہو, دل مدینہ میں رہتا ہے. بقیع کی تمنا تو سبھی عشاق کرتے ہیں علامہ اسحاق صاحب, کیا بات ہے, بقیع کی تمنا تو سبھی عشاق کرتے ہیں پر نبی جسے چاہیں, پر نبی جسے چاہیں وہی بقیع. علامہ اکرام صاحب اب ذرا یہ بتائیے کہ یہ جو جنت البقیع میں جب مطلب یہ جو ہمیں رفتوں کی, مرتبوں کی, مقام کی, جو آسمان پہ بھی اوج کمال پہ جو مطلب تشریف فرما ہستیاں ہیں, مطلب آپ گنتی کرتے چلے جائیے آپ کی گنتی ختم ہو جائے گی, ان کی رفتیں ختم نہیں ہوں گی, ذرا ان کا اجمالی بیان کیجیے صاحب, کون کون تشریف فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو یہ ہمارے لیے سعادت اور انتہائی خوشبختی ہے کہ ہم ان مدفونین کا تذکرہ کر رہے ہیں جو بالاہتمام امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں آرام فرمائے. اگر آپ ڈائریکشن کے اعتبار سے دیکھیں تو جنت البقیع حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں کے سمت ہے, تو حضور کے قدموں میں جسے زمین نصیب ہو جائے, میسر آ جائے, تو اس سے بڑی سعادت اور اس سے بڑی برکت کیا ہو سکتی ہے. اور جب ہم
اور انہیں قدمین شریفین سے جو جڑا ہوا دروازہ ہے اسے باب بقی کہا جاتا ہے۔ اچھا، اب جب ہم اجمالی طور پر تذکرہ کریں ان نفوس کا، ان ہستیوں کا، تفصیل اور فہرست تو بہت بڑی ہے کہ جو جنت البقی میں مقرب اور مکرم ہستیاں جو ہے جلوہ افروز ہیں، لیکن میں بالخصوص ان کا تذکرہ کرنا چاہوں گا کہ جو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک خاندان سے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے خانوادے سے تعلق رکھتے ہیں، بالخصوص حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی دو پھوپھی جان، دو پھوپھیاں جنت البقیع میں آرام فرما ہیں، ایک سیدہ صفیہ ہیں اور دوسری سیدہ عاتقہ ہیں۔ یہ سیدہ صفیہ جناب عبد المطلب کی وہ شہزادی ہیں کہ جنہیں اللہ رب العزت نے مردوں جیسی جو ہے بہادری اور شجاعت عطا کی تھی، کہ جب ایک جنگ کے موقع پر حسان بن ثابت سے کہا تھا کہ جناب یہ دشمن ہمارے خیموں کی طرف آ رہا ہے، تو حسان بن ثابت چونکہ شاعر مزاج تھے تو نفاست زیادہ تھی، تو آپ آگے نہ بڑھے، تو سیدہ حفصہ نے جانور کی ہڈی اٹھا کر اس شخص کو مار کے، سلام اللہ جی، سیدہ صفیہ نے، اور اسے جو ہے واصل جہنم کر، یہ وہ قلعہ تھا حضرت حسان کا بنیادی طور پہ، اور یہ غزوہ تبوک کا جو واقعہ آپ بیان کر رہے ہیں، بالکل ہاں، اس وقت آپ نے جو اڑا کے پھینک دیا تھا اس کو۔ یہ دو عظیم پھوپھیاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یہاں جلوہ افروز ہیں، غزوہ خندق، غزوہ خندق۔ اس کے بعد دیکھیے کہ ایک نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی والدہ سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا، وہ بھی جنت البقیع میں ہی مدفن۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری ازواج جو ہماری مائیں ہیں، وہ بھی جلوہ افروز ہیں جنت البقیع میں، سبحان اللہ۔ اچھا، 11 سوائے حضرت خدیجہ الکبریٰ سلام، دو کے، اچھا دو ایک کے اور بھی، 12 جو ٹوٹل ہمیں فہرست نام نظر آتے ہیں ان میں سے 11 ازواج اور ایک سیدہ ماریہ قبطیہ جو حضور کے گھر کی زینت بنی ہیں، تو ان 12 میں سے دو سیدہ میمونہ بنت حارث جو مقام صرف پر ہیں، ہم جیسے ہی مکہ المکرمہ کی حدود میں داخل ہوتے ہیں تو سیدھے ہاتھ پر بالکل مین روڈ کے ساتھ مجھے اور مفتی صاحب کو ایک ساتھ وہاں حاضری کی سعادت حاصل ہے، یعنی ہماری ماں اس لیے وہاں موجود ہیں کہ بھئی اب امتی بچے آ رہے ہیں، استقبال تو میری رحمتوں کے سائے میں داخل ہوں مکے کے اندر، تو سیدہ میمونہ بنت حارث بالکل اس مقام صرف پر موجود ہیں، اور سیدہ خدیجہ الکبریٰ مکہ المکرمہ میں جو دوسری جنت ہے مدفونین کے لیے، جنت مالا جسے کہا جاتا ہے، وہاں آپ جلوہ افروز ہیں، اور باقی ساری ازواج مطہرات جنت البقیع میں ہی زینت بکھیرے ہوئے ہیں، اور اپنے امتی جو آ رہے ہیں یعنی اپنے شہزادگان آ رہے ہیں، اپنی جو اولادیں آ رہی ہیں، ماں کا درجہ جو حاصل ہے انہیں اپنی آغوش میں لے کر جو جنت البقیع میں آ رہے ہیں ان کا استقبال کرتی ہیں۔ اب ان تمام کے تذکرے کے بعد، یعنی یہ دو پھوپھیاں ہو گئیں، ایک رضائی والدہ ہو گئیں، ساتھ ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری ازواج ہو گئیں، حضور کی چاروں شہزادیاں جنت البقیع میں، اللہ، سیدہ زینب، سیدہ رقیہ، سیدہ ام کلثوم، اور سیدہ طیبہ طاہرہ، سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ تعالیٰ، یہ چاروں کی چاروں جو حضور کی پیاری شہزادیاں ہیں یہ بھی جنت البقیع میں جلوہ افروز ہیں اور آرام فرما ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آقائے کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو جو شہزادگان عطا فرمائے گئے ان میں سے جو شہزادے جناب سیدنا ابراہیم کہلاتے ہیں وہ بھی جنت البقیع میں آرام فرمائے۔ اچھا، یہ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ چونکہ یہ وہ افراد ہیں کہ جن کا خاص تعلق حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ نسبی طور پر ہے اور قرابت داری کے اعتبار سے، پھر اس کے ساتھ ہمیں دو نام بڑے ایسے نظر آتے ہیں، ایک جنہیں ہم امام حسن مشتبہ کہتے ہیں، اللہ، اور دوسرا جنہیں ہم جناب عباس بن عبد المطلب کہتے ہیں جو حضور کے چچا، حسن بن علی جناب عبد المطلب کے پوتے ہوئے اور جناب عباس جناب عبد المطلب کے بیٹے ہوئے، ان دونوں کے حوالے سے ابن بطوطہ نے ذکر کیا ہے اپنے سفر نامے میں، اس نے ذکر کیا کہ یہ جو دو مزارات ہیں ان پر سونے کا قبہ تھا، اچھا اس زمانے میں، اوکے، کہتے ہیں کہ سونے کا قبہ تھا اور دور سے آنے والے اس قبے کو دیکھ لیتے تھے، اوکے، کہ یہ جو مزارات ہیں ایک حسن مشتبہ کا ہے اور دوسرا ساتھ جناب عباس، یعنی اس زمانے میں بقیع شریف کی آئیڈینٹیٹی تھی، جی بالکل آئیڈینٹیٹی تھی، اور یہ بات ہے جناب، اس نے یہ چونکہ 7ویں 8ویں ہجری کا ابن بطوطہ سیاح ہے تو اس سے اندازہ لگائیے کہ یہ جو ریت اور یہ جو طریقہ مزارات کی تعمیر کا ہے یہ اب کا نہیں ہے بلکہ یہ قدیمی چلا ہوا ہے، بالکل ٹھیک۔ اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیے کہ جناب امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے شہزادے جنہیں جناب سجاد کہا جاتا ہے، سیدنا زین العابدین کہ جن کی عبادت و ریاضت پر بڑے بڑے عابدین ناز کریں، آپ بھی یہی جلوہ افروز ہیں۔ پھر اس کے بعد ہمیں جناب امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے بعد جناب امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ سب نظر آتے ہیں، اور سیدہ فاطمہ بنت اسد
رضی اللہ تعالیٰ میری ماں کے بعد میری ماں سبحان اللہ حضور علیہ السلام کی انہوں نے پرورش فرمائی، یہ بھی آپ بھی یہیں پر جلوہ افروز ہیں۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بات بھی نظر آتی ہے جیسے حضرت عثمان بن مزون کی بات ہوئی، اسد بن زرارہ کی بات ہوئی، یہ سارے نورین تشریف فرمائے ہیں، جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں جلوہ افروز ہیں، جناب امام مالک یہاں جلوہ افروز ہیں، بڑے بڑے فقہا محدثین مجتہدین اس بابرکت اور مقدس زمین پر جلوہ افروز ہیں، اور کس کس کا تذکرہ کریں، جنت الفردوس ہزار صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین، سبحان اللہ 10,000 اللہ اکبر۔اب آئیے صاحب کہ یہ جو سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاص طور پہ جو مدفونین جنت البقیع شریف ہیں ان سے جو محبت ہے، اور پھر سرکار علیہ السلام نے ان کو جو پرولیج دی، ان کے لیے خاص طور پہ جو دعائیں کروائیں، بتائیے ذرا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ جنید بھائی آپ کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ بہت بڑا کرم ہے کہ آج ہم ایک عظیم الشان قبرستان کا تذکرہ خیر کر رہے ہیں۔ دنیا بھر میں ہم قبرستان دیکھتے ہیں جن کی زمینیں الاٹ ہوتی ہیں حکومت کی طرف سے، یہ وہ زمین ہے جو تاجدار کائنات نے اپنے مہمانوں کے لیے الاٹ کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم بھائی کے کیا اچھا جملہ تو یہاں پہ جو مدفونین ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گویا کے مہمان ہیں جو اس کی منتخب کردہ جگہ پر مدفون دفن کیے گئے ہیں، اور قیامت میں بھی ان کا پروٹوکول یہ ہوگا کہ سب سے پہلے اٹھائے، یعنی بلا تمثیل دنیا کے قبرستانوں کو جو ہے وہ انسان الاٹ کرتے ہیں، خریدتے بیچتے حکومت، لیکن یہ اللہ نے خود الاٹ کی ہے زمین۔ بالکل اسی طرح بقیع کے حوالے سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، نسائی کی روایت ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، انی بعثت الی اہل البقیع لأصلی علیہم، کہ مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں بقی میں دفن ہونے والوں کے لیے دعائے رحمت اور دعائے مغفرت کروں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے خاص اہتمام ہے کہ تاجدار کائنات نے بقی کے مہمانوں کے لیے دعائے بخشش اور مغفرت کرنی ہے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھتے ہیں کہ جو پہلی قبر کا تذکرہ ہوا حضرت عثمان بن مزعون رضی اللہ تعالی عنہ، ان کو ان کی تدفین کا بھی بڑا نرالا انداز ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ان سے محبت دیکھیں کہ آپ کو تدفین ہوتی ہے تو قبر پہ باقاعدہ نشان لگایا جاتا ہے کہ یہ عثمان بن مزعون کی قبر ہے۔ یعنی تاجدار کائنات کی سنت ہے کہ مقدسات بقیع کے نشانات باقی رکھنے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ فلاں کی قبر ہے، یہ فلاں کی قبر ہے۔ اور دوسرا یہ کہ قبر کو آئیڈینٹیفائیڈ ہونا چاہیے، یہ بھی سرکار علیہ السلام کی سنت۔ بالکل، اور یہ طریقہ کار تھا اس دور میں کہ جب کسی کا وصال ہوتا تھا تو صحابہ حضور کی بارگاہ میں آتے تھے کہ آقا کہاں دفن کرنا ہے، تو حضور یہ بتاتے تھے کہ میرے قاصد کے اس طرف کر دو یا میرے قاصد کے اس طرف کر دو۔ یہ قاصد تھے حضرت عثمان بن مزعون رضی اللہ تعالیٰ۔ اندازہ کریں یہ وہ قبرستان ہے جس کی ترتیب، سجاوٹ اور بناوٹ تاجدار کائنات خود فرماتے ہیں کہ یہ قبروں کی ترتیب ہونی چاہیے، یہاں پر فلاں شخصیت دفن ہونی چاہیے، یہاں پر فلاں شخصیت دفن ہونی چاہیے۔ یہ بقیع سے محبت ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں کہ بقیع سے محبت اور بقیع میں مدفونین کا کیا پروٹوکول ہے، تو ایک حدیث پاک ہمیں ملتی ہے کہ ایک مسکین عورت ہے جو بیمار تھی، آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان کے حوالے سے پوچھا کرتے تھے، ایک دن رات میں ان کا انتقال ہو گیا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام آرام فرماتے، صحابہ نے ان کی تدفین کر دی، خود ہی نماز جنازہ پڑھا کے۔ تاجدار کائنات جب اٹھے تو صحابہ سے معلوم کیا، صحابہ نے فرمایا آقا آپ آرام کر رہے تھے، ہم نے تدفین کر دی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بقیع کے مہمانوں سے محبت دیکھے، حضور خود جاتے ہیں اور اس مسکین عورت کی قبر پر کھڑے ہو کے نماز جنازہ ادا فرماتے ہیں اور دعائے بخشش و مغفرت فرماتے ہیں۔ یہ پروٹوکول بقیع کے مہمانوں کے علاوہ کائنات میں اور کسی شخصیت کو حاصل نہیں ہے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک دفعہ بقیع میں جاتے ہیں تو ایک تازہ قبر ملاحظہ فرماتے ہیں، صحابہ سے پوچھتے ہیں یہ تازہ قبر
تو صحابہ فرماتے ہیں آپ اس وقت ظہر کا وقت تھا, آپ آرام فرما رہے تھے, قیلولہ جو سنت مبارکہ ہے, تو ہم نے آپ کے آرام میں خلل نہ ڈالا اور اس کی تدفین کر دی. تاجدار کائنات نے وہیں کھڑے ہو کے صحابہ کی جماعت کروا کے نماز جنازہ ادا فرمائی. اور یہ خوبصورت جملے ارشاد فرمائے کہ جب تک میں تم میں ظاہری طور پر موجود ہوں, اپنے وصال کیے گئے لوگوں کی نماز جنازہ مجھ سے پڑھوایا کرو کہ یہ نماز جنازہ ان کے لیے رحمت ہے. یہ بقی کے مہمانوں کا پروٹوکول ہے, محبت کہ پہلی نماز جنازہ صحابہ کی جماعت پڑھاتی ہے اور دوسری نماز جنازہ تاجدار کائنات اور صحابہ کی جماعت پڑھاتی ہے. اسی طرح اگر ہم دیکھیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بقی سے محبت, کہ حضرت عائشہ صدیقہ ارشاد فرماتی ہے جب میری باری کا دن ہوتا تھا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ بقی قبرستان جایا کرتے تھے. اور جو شارحین ہیں اور تاریخ دان ہیں وہ لکھتے ہیں کہ ہفتے میں ایک دفعہ ضرور حاضری ہوا کرتی تھی. ابھی اگر ہم دیکھیں تو ابھی جنت البقیع کے اندر عثمان غنی کی قبر پاک ابھی نہیں ہے, فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی قبر پاک نہیں ہے, لیکن اب ابھی بھی اتنا لگاؤ ہے کہ ہر ہفتے جاتے ہیں. اور سیدہ عائشہ فرماتی ہیں رات کے آخر پہر میں کئی دفعہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام مجھے بتائے بغیر بقیع جایا کرتے تھے, اور کئی کئی ٹائم وہاں پر کھڑے ہو کے ان کے لیے دعائیں بخشش و مغفرت کیا. میں نے جو ابتدا میں ایک بات کی, علامہ صاحب یہ اگر صرف اس تصور کو محسوس کرے تو اس کی لذت کو محسوس بھی کیا انسان اس طرح سے کرے, اور پھر اس کے پروٹوکول کو بھی اس طرح سے محسوس کرے, تو آپ یقین مانیے جو لوگ بقی آگے جا کے بات کریں گے اوپر چلے جاتے, مطلب آپ سوچیے کس کس جگہ کون کون سا چپا تھا جس نے سرکار علیہ السلام کے قدمین شریفین کو بوسے نہیں دیے, کیا فضیلت ہے اس سرزمین. ایک چیز بس آخری, جو فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا کا واقعہ ہے, آپ جن کو اپنی والدہ کہا کرتے تھے کہ میری والدہ آمنہ کے وصال کے بعد آپ میری والدہ کی, میں بھوکا رہتا تھا اور آپ بھوکی رہتی تھی اور ہمیں کھلایا تھی, جب آپ کا وصال ہوتا ہے تو کیا شاندار آپ کی تدفین ہوتی ہے کہ آپ کی لحد پاک تاجدار کائنات خود تیار فرماتے ہیں, اور بقی کی یہ قبر پاک کو یہ شان حاصل ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام خود اس قبر پاک میں جلوہ گر ہوتے ہیں, لیٹتے ہیں, اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں, یا اللہ میری والدہ فاطمہ بنت اسد کی بخشش و مغفرت فرما دے, یا اللہ میری والدہ کی قبر کو وسیع فرما دے, یا اللہ تو سب سے زیادہ مہربان ہے اور مہربانی فرمانے والا. مبارک داڑھی شریف آپ کی آنسوں سے تر ہوئی, میرا گمان ہے کہ وہ آنسو جو ہیں ان آنسوؤں کی یوں کہیے کہ اپنا ٹھنڈک جو ہے اس ٹکڑے کو بھی محسوس ہوئی ہوگی, تو اس ٹکڑے کی لطافت کا کیا عالم ہوگا جو کہ حضرت فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا کی قبر مبارک کا ٹکڑا. ناظرین ہمارے ساتھ جڑے رہیے, ظاہر یہ میں آپ کو بتاؤں یہ بیانڈ دی امیجنیشن ہے, یہ بیان کے بیان سے باہر ہے. میں ایک جملہ ادا کرتا ہوں نا کہ آپ بقیع شریف کے فضائل کو کیسے بیان کر سکتے ہیں صاحب, آپ بیان ہی نہیں کر سکتے. اور یقین مانیے اللہ تعالیٰ ہمیں وہ سماعت دے دے, یہ والی سماعت کی بات نہیں کر رہا میں آپ سے, اس سماعت کی بات کر رہا ہوں جو قلب کی سماعت ہوتی ہے, وہ دے دے اور ہم سمجھ جائیں صاحب کہ سرکار علیہ السلام کی جو حدیث پاک, جس سے ہو سکے کہ وہ مدینہ پاک میں مرے اسے چاہیے کہ مرے, بس ختم ہو گئی بات صاحب, ختم ہو گئی بات, ڈائریکٹ پروانہ ہے جنت کا کہ بقیع شریف میں اگر آپ چلے گئے. آئیے جناب کتاب الشفا کی جانب آپ کو لیے چلتے ہیں, آب زمزم سے علاج آپ کو بتلاتے ہیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, سطح زمین پر بہترین پانی زمزم ہے جو بھوک اور پیاس بجھانے کے کام آتا ہے اور ہر بیماری کے لیے شفا ہے. مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجل کریم کا قول مبارک ہے کہ سخاوت اور حسن خلق کو لازمی پکڑو, کیونکہ یہ قرب الہی کا ذریعہ بنتے ہیں, رزق بڑھاتے ہیں اور باہم محبت پیدا کرتے ہیں. خلد بقی میں جو ہوئے دفن خوش نصیب, خلد بقی میں جو ہوئے دفن خوش نصیب, ہمسائیگی میں ان کی ہیں اللہ کے حبیب, ہمسائیگی میں ان کی ہیں اللہ کے حبیب, اہل بقی پہ خاص
عطائیں نبی کی ہیں اہل بقی پہ خاص عطائیں نبی کی ہیں حاصل انہی کو خاص فرمان مصطفیٰ سے جنت کے ہیں مکین فرمان مصطفیٰ سے جنت کے ہیں مکین خلد بقی میں جو دفن خوش نصیب